बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। दरमियान में कुछ डिस्टॉर्शंस भी आती रहीं अनफॉर्चुनेटली, कोई इस तरह के प्रॉब्लम्स चल जाते हैं दरमियान में। एनीवेज इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आगे इसको आपको ना फेस करना पड़े। बहरहाल मजबूरी है। ये भी ब्रॉडकास्ट में चूँकि हम इतने एक्सपर्ट नहीं हैं इन चीज़ों में, तो हमें मसले मसाइल आते हैं। तो आपसे ये ज़रूर मेरी गुजारिश रहेगी कि जहाँ पे वॉइस वगैरह का कोई इशू हो, आवाज़ आपको ना आए, मसला होता है तो आप ज़रूर मुझे बताएं ताकि मैं उसको आपके साथ जो है वो उसको मैं आपके साथ सेटल कर सकूं। तो अभी जो हमने टॉपिक जो डिस्कस करना था, जहाँ पे हम पहुँचे थे, दैट वाज रिलेटेड टू द स्ट्रक्चर। आपका एक क्वेश्चन भी था जो कि जिसको अभी हमने इसमें डिस्कस करना था, उसी पे अभी बात करूँगा ताकि आप भी जो है वो इजीली मेरे साथ चल सकें। तो उसी से स्टार्ट लेते हैं, और वो क्वेश्चन रिलेटेड था स्ट्रक्चर से रिलेटेड। मैं यहाँ पे एक बात बड़ी क्लियरली आपको बता दूं कि एक क्वेश्चन होता है थीम्स से रिलेटेड। जब आपको थीम्स के बारे में पूछा जाता है तो आप सिर्फ थीम्स की बात ही करते हैं। जब आपसे क्रिटिकल एनालिसिस की बात पूछी जाती है तो फिर आप दोनों चीज़ों के बारे में बात करते हैं। आप थीम्स के बारे में भी बात करते हैं और आप स्ट्रक्चर के बारे में भी बात करते हैं। ठीक है, मैं इससे पहले थीम्स के बारे में बात कर चुका हूँ। स्टार्टिंग में, शुरू में मैंने बात की। ठीक है, अंडरलाइन जो कॉन्सेप्ट्स थे उनके ऊपर मैंने बात की। तो अभी मैं आपको इसकी स्ट्रक्चर के बारे में भी साथ साथ मैं बता देता हूँ ताकि आपको एक उसकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग आपको मिल जाए, आपको पता चल जाए कि ये क्या चीज़ है, किस बला का नाम है। बैलेड अगर देखा जाए तो एक टिपिकल पोएम है। ठीक है, रोमांटिक पोइट्री की ही एक जानरा है जिसके अंदर ड्रामेटिक स्टोरी जो वो नरेट की जाती है, और राइमिंग पैटर्न होने की वजह से इसको गाया जाता है। अब इसमें दो तीन चीज़ें, एक सबसे पहली बात कि ये नैरेटिव फॉर्म में होती है, इट मीन्स दैट इट मस्ट हैव अ स्टोरी। दूसरी बात कि ड्रामेटिक एलिमेंट्स इसके अंदर होने चाहिए। तीसरी बात कैन बी संग, गाई जा सके, इट मीन्स दैट इट शुड हैव अ लिरिकल एलिमेंट। और उसके बाद अगला एलिमेंट है रिदमिंग पैटर्न्स, राइमिंग पैटर्न्स इसके अंदर मौजूद हों। ठीक है, ये तो वो चीज़ें जो आप देखेंगे, आगे मैं बता भी दूंगा इसको डिटेल के साथ, अगली स्लाइड के अंदर डिस्कस हो जाएगा। तो सिर्फ बैलेट की हद तक जब आप बात करेंगे, यानी स्ट्रक्चर की हद तक जब आप बात करेंगे, तो राइम ऑफ फंक्शन मैनर के अंदर यही चीज़ें आपने देखनी है। ठीक है, उस वक़्त यानी कि रोमांटिक पोइट्स जो है नॉर्मली इसी को ही अपना सोर्स, इसको बैलेट की फॉर्म को ही इस्तेमाल करते थे, उसी की सूरत में पोइट्री लिखा करते थे। तो ये भी कि शॉर्ट लूजली फिटेड स्टेंजास के अंदर कंस्ट्रक्टेड पोएम है जो कि तकरीबन बैलेट की तरह ही है। यानी बिल्कुल प्योर बैलेट का पैटर्न इसने फॉलो नहीं किया, लेकिन ये किसी और जानरा के अंदर भी फिट नहीं आती। ठीक है, ये बैलेड ही है, एलेजी भी नहीं है ये, ना तो ये कोई ओड है। सो ये इसी जानरा के अंदर आती है। उसके साथ साथ ये लिरिकल भी है, जैसे मैंने बात की कि नैरेटिव जो है वो अपने फीलिंग्स बताता है। लिरिकल पोइट्री के अंदर होता है ये अपने फीलिंग्स को रिदमिकल पैटर्न में बताता है। यहाँ पे वो जब कहानी सुना रहा है, ठीक है, कहानी नरेट कर रहा है, तो अपने फीलिंग्स बता रहा है। और सिंपलेस्ट सिमिलैरिटी यही है कि सिंपल और नेचुरल कैरेक्टर्स इसके अंदर मौजूद हैं। इस पोएम के अंदर आप देखें कि मैरिनर जो है वो एक जर्नी के बारे में बात करता है, किस तरह वो गया, क्या क्या उसने देखा, किन किन तजुर्बात से वो गुजरा, और उसके अंदर एक्शन और ड्रामा भी उसके अंदर मौजूद है। सो ड्रामेटिक एलिमेंट भी डेफिनेटली आ गया। उसके बाद आता है कि अपार्ट फ्रॉम दैट उसके अंदर राइटर ने जहाँ पे उसके अंदर नेचुरल एलिमेंट दिखाया, फितरत को दिखाया, वहाँ सुपर नेचुरल वर्ल्ड के अंदर भी लेके जाता है। गोस्ट भी उसने दिखाया है। ठीक है, यानी कि इस तरह की चीज़ें दिखाएं, सुपर नेचुरल यानी गोस्ट। ये जो है जो एल्बेट्रॉस है, बेसिकली घोस्ट लाइक कैरेक्टर है, यानी कि ऐसी कोई चीज़ को बहुत बड़ी बला है ना। तो इस पोएम के अंदर भी मैरिनर के थ्रू उसने जो दिखाया, जो चीज़ें दिखाई। अब ट्रेडिशनली 4 लाइन का स्टेंजा होता है बैलेट के अंदर। पहली और तीसरी लाइन इयाम्बिक टेट्रामीटर में होती है,
ठीक है, मतलब ये कि वो एक वीक या स्ट्रांग जो पैटर्न है रिदम का उसको फॉलो करते हैं, और हर लाइन के अंदर 4 स्ट्रांग बीट्स होती हैं। जैसे ही आप वर्ड्स के सिलेबल्स को प्रोनाउंस करते हैं तो 4 स्ट्रांग बीट्स प्रोड्यूस होती हैं। मैं बोल के दिखाता हूँ। द सन नाउ रोज अप ऑन द राइट, सन रोज ऑन और राइट, ये तीनों, ये चारों के चारों जो ये वो बीट्स हैं जिनकी बात की, ये है टेट्रामीटर, 4 हैं। दूसरा होता है आगे जो दूसरी लाइन है उसी की, वो ट्राईमीटर की सूरत में होती है, यानी उसमें 3 होते हैं इस तरह के जो कि वो 4 होते हैं। ठीक है, सेकंड और फोर्थ लाइन यहाँ पे एक ट्राईमीटर है, मीन्स कि वीक स्ट्रांग पैटर्न जो रिदम का है उसके अंदर 3 स्ट्रांग बीट्स होंगी। आउट ऑफ द सी ही केम ही, इसमें ही, ऑफ और सी इनके ऊपर स्ट्रेस की गई है। सो इस तरह ये एक रिदमिकल पैटर्न है जो कि फॉलो किया जाता है। लेकिन याद रखें कि पोएट जो है ना वो पाबंद नहीं होता, उसने काफ़ी हद तक, यानी कि आप ये सकते हैं एक्सेप्शन ज़रूर उसके अंदर, उसकी पोएट्री के अंदर एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन ज़्यादातर उसने यही मीटर उसने फॉलो किया। 4 लाइन स्टेंजा और टेट्रामीटर एंड ट्राईमीटर के हिसाब से, पहली टेट्रामीटर, दूसरी ट्राईमीटर, फिर टेट्रामीटर, फिर ट्राईमीटर की फॉर्म में उसने अपनी पोएम को उसने कंस्ट्रक्ट किया। अब जब इसी से आपको ये पता चलेगा कि बैलेड के अंदर एक डेफिनेट राइम स्कीम है। ठीक है, सेकंड और फोर्थ लाइन जो है वो राइमिंग है, आपस में राइम कर रहे हैं, और 1 और 3 आपस में राइम कर रहे हैं। यही चीज़ इस पोएम के अंदर भी आपको मिलती है कि उसने उसको फॉलो करते हुए उसने बनाया। इसके साथ साथ वो 6 लाइन्स के स्टैंजाज भी उसने इसके अंदर ऐड किए हैं। मैंने जैसे बात की एक्सेप्शनल ना, तो ड्रामेटिक स्टोरी है, क्लोजली कंफर्म करती है राइम और रिदम के पैटर्न्स को, लेकिन कहीं किसी किसी जगह पे 6 स्टैंजा भी मौजूद है। ओके, ये चीज़ अनयूजुअल लगती है, लेकिन उसने जो लिरिकल बैलेड्स की सूरत में उसने जो है ना वो फीलिंग्स उसने सारे के सारे स्पीकर के उसने दिखाए हैं, जज्बात को दिखाने के लिए उसने 6 स्टैंजाज का सहारा भी लिया है। सो टिपिकल बैलेड है, सिंगल सिचुएशन को डील करती है, सिंगल इंसिडेंट को डील करती है। गो के बहुत से इंसिडेंट्स मौजूद हैं लेकिन सिचुएशन एक ही है, एक ही बंदा है। ठीक है, लेकिन सारे के सारे एक ही जगह पे बैठ के सारी की सारी बातें बताई जाती हैं। स्ट्राइकिंग डायलॉग्स वो दिखाता है। ठीक है, वो आपस में देखें लाइफ एंड डेथ की आपस में डायलॉग है। फिर टिपिकल बैलेड एलिमेंट के जरिए सुपर नेचुरल को, हॉरर को, मिस्ट्री को भी उसने इसके अंदर ऐड किया है। सो ये है उसका स्ट्रक्चर उस पोएम का। जब आप स्ट्रक्चर की बात करेंगे, जब आप क्रिटिकल एनालिसिस की बात करेंगे, तो फिर हम अगली स्लाइड पे जाएंगे कि क्रिटिकल अप्रिसिएशन जब आप बात करेंगे तो वो कुछ और चीज़ है। मीन्स कि उसके अंदर जहाँ थीम्स की बात होगी, यानी कि वहीं साथ साथ आप उसके अंदर क्रिटिकल उसके अंदर आप जो है वो स्ट्रक्चर को भी देखेंगे, स्ट्रक्चरल पैटर्न्स भी आप देखेंगे। क्रिटिकल अप्रिसिएशन नाम इसी चीज़ का कि आप उस पोएम को बार बार स्टडी करेंगे, बार बार देखेंगे कि इसके अंदर क्या मैसेज दे रहा है, क्या पैगाम दे रहा है। ठीक है, क्या पैगाम है, कौन सी टोन है, क्या किया हुआ है, कौन से डिवाइसेस उसने इस्तेमाल किए हैं, लिटरेरी डिवाइसेस कौन से इस्तेमाल किए हैं, लिटरेरी एलिमेंट्स उसके अंदर कौन से मौजूद है, और क्या पैगाम दिया जा रहा है। पैगाम मीन्स कौन से थीम्स हैं, एम्बेडेड थीम्स के जरिए पैगाम ही दिए जाते हैं। तो जब आप थीम्स को खोलेंगे आपको एक नहीं कई एक थीम मिलते हैं, जो कुछ आपको मिलता है। मैंने पहले भी बात की, जो एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन की बात की ना, उसकी सूरत में भी आपको थीम्स मिलते हैं। लॉनलीनेस किधर है, किधर एग्जिस्ट करती है, फिजिकली नहीं करती। तन्हाई, खौफ, गिल्ट, ये फिजिकली नहीं एग्जिस्ट करते, लेकिन जब आप उन लाइंस को पढ़ते हैं बताते हैं यहाँ पे तन्हाई का एहसास दिलाया जा रहा है, यहाँ पे गिल्ट का, यहाँ पे रेट्रीब्यूशन का, यहाँ पे खौफ का, ये चीज़ें दिखाई जा रही है। वो थीम्स हैं जो कि अंदर मौजूद होते हैं। लिटरेरी एलिमेंट्स के जरिए ही उनके बारे में आपको आगाही हासिल होती है। इसके बाद जो अगला जो क्वेश्चन है, बड़ा ही ज़बरदस्त, बड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था, कॉन्शियसनेस एंड द सरियल। इससे रिलेटेड आपने पूछा था कि इसके अंदर उसने दोनों चीज़ों को उसने ऐड किया है, एस.टी. कॉलरिज ने। सो लेट्स टॉक अबाउट दैट, ये क्या बला है, किस चीज़ का नाम है। देखिए, आप एक है कॉन्शियसनेस, ये वो चीज़ है कि कॉन्शियसनेस होता है जब आप अपने होशो हवास में मौजूद होते हैं। जब आप अपने होशो हवास में मौजूद होते हैं तो आप अपनी सराउंडिंग के बारे में अवेयर भी होते हैं और अपनी सराउंडिंग की जानिब रिस्पॉन्सिव भी होते हैं। वेडिंग गेस्ट वहीं पे बैठा हुआ है, सो कॉन्शियसनेस उसके अंदर एग्जिस्ट करती है, वो अपनी सराउंडिंग से अवेयर है,
اگر ادھر کوئی بندہ اسے بلاتا ہے وہ بولے گا ساری سچویشن، وہ کہ وہ اٹھ نہیں سکتا لیکن وہ اپنے ارد گرد سے بالکل باخبر ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ اسے دوسری دنیا میں لے جاتا ہے، ٹھیک ہے، دوسری سوریل ورلڈ، سوریل میں لے جاتا ہے۔ یہ قصہ اٹ از لائک ڈریمنگ، ڈے ڈریمنگ، کھلی آنکھوں کے ساتھ خواب دیکھنا کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پہ آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں، آپ ٹی وی دیکھتے ہوئے یہ چیز زیادہ تر ہمارے ڈراماز کے اندر بھی استعمال ہوتی ہے۔ آپ دیکھیں ڈرامہ دیکھتے ہوئے یا ٹی وی دیکھتے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں، ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور بیٹھے بیٹھے یعنی کہ آپ کو اپنے ارد گرد کے بارے میں سارا علم ہوتا ہے، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے، ساتھ ساتھ آپ ڈرامے میں اتنے مگن ہوتے ہیں کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ باتیں کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہا ہے کچھ۔ اس طرح کی جب سچویشن کریٹ ہوتی ہے کہتا ہے یہ سریل، ٹھیک ہے۔ سو یہاں یہ بات دیکھیں، یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ رومانٹک پوئٹ ہونے کی وجہ سے ورڈزورتھ اور کالریج نے کچھ باؤنڈریز ڈرا کی۔ ایک جب وہ نکلا نا اس ریئل ورلڈ سے، جو ورلڈ جو تھی، جو مادیت کی جو دنیا تھی، جو ہماری آنکھوں کو نظر آنے والی دنیا تھی، اس سے دونوں باہر نکلے۔ جب باہر نکلے تو ورڈزورتھ کی جو فلائٹ تھی وہ صرف امیجنیٹو فلائٹ جو نا، اس نے جا کے صرف فطرت کی دنیا میں جا کے بریک لگائی۔ یہاں سچویشن کچھ اور تھی، کالریج کے ہاں حالات کچھ اور تھے۔ اس نے جب وہاں سے فلائٹ لی تو فطرت کی دنیا سے ہوتا ہوا وہ سپر نیچر کی ورلڈ میں جا کے وہ گرا، وہاں جا کے اس نے بریک لگائی۔ سو اپنی اپنی دنیاؤں کے اندر جب جاتے ہیں، جب وہ لے کے جاتا ہے دیٹ از واٹ اندر ورلڈ ڈریمنگ۔ تو سپر نیچر کی ورلڈ تو بالکل دیکھیں، فطرت کی دنیا تو آپ کو نظر آتی ہے لیکن سپر نیچر کی دنیا آپ کو نظر نہیں آتی۔ آپ نے کبھی خواب میں اپنے آپ کو اڑتے ہوئے بھی دیکھا ہوگا، آپ نے ایسے ایسے معاملات بھی دیکھے ہیں جو عام طور پہ نہیں ہوتے۔ سو دیٹ از واٹ ڈریمنگ۔ اس کی پوئمز اسی طرح ڈریم پوئمز ہیں۔ کبلائے خان کی سچویشن بھی ایسی ہے، اینشنٹ میرینر کے اندر بھی اسی طرح کی سچویشن اس نے کریٹ کی ہے۔ اس نے فنڈامنٹل کرسچن سینٹیمنٹس جو سن، پانشمنٹ، ریپینٹنس اور ریڈیمپشن کیا، ان کو ڈرامیٹائز کرتے ہوئے اس نے دکھایا کس طرح اس نے برڈ کو مارا، اور وہ برڈ کو مارنا، وہ ساری چیزیں اس نے وہاں جا کے دکھائیں، سوریل میں دکھائیں، کانشیسنس سے سوریل میں لے کے چلا گیا۔ اب یہ جو ویڈنگ گیسٹ ہے بیسیکلی وہ اسی چیز کو سمبولائز کرتا ہے، کانشیسنس کو۔ کوئی پاور نہیں ہے، وہ اپنے انکانشیس کو کویل نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے۔ ہیومن کانشیسنس کی طرح وہ یہ سمجھتا ہے کہ وہ آزاد ہے، لیکن یہ اس کا انکانشیس مائنڈ ہے جو کہ اینشنٹ میرینر نے جس کو کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے، جس نے اس کی فیٹ کو کنٹرول کیا ہوا ہے، انکانشیس مائنڈ کو بیٹھا ہوا ہے، ارد گرد کے بارے میں اس کو علم ہے۔ یہ ہے، دیکھیں نا خواب جس طرح آپ دیکھتے ہیں تو خواب میں کیا ہے، اگر آپ سوئے ہوئے ہیں خواب دیکھ رہے ہیں تب بھی سچویشن اس طرح کی ہوتی ہے کہ اگر آپ کو کوئی آواز دے تو آپ جاگ جاتے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے، کوئی باہر کوئی بلاسٹ ہو تو آپ کو پتہ چل نہیں، آپ کا کانشیسنس بھی وہاں اس وقت ایک دم ایکٹیو ہو جاتا ہے، سراؤنڈنگ سے آپ ایکٹیویٹ ہو جاتے ہیں۔ یہاں سچویشن یہ کہ چیز اس کے کنٹرول میں ہے۔ سو ریئل یہی چیز ہے کہ وہ دیٹ اٹ میکس یو فیل اف یو مسٹ بی ڈریمنگ بیکاز یو کین ناٹ امیجن اٹ بینگ ٹرو۔ نارملی یہ جو ڈی پرسنلائزیشن ڈس آرڈر ہوتا ہے اس وجہ سے سوریل کی سچویشن آتی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ ان لوگوں کے اندر موجود ہے جن کو ٹرامیٹک ایکسپیرینسز ہوتے ہیں۔ اب یہ ٹرامیٹک ایکسپیرینس ہے، یہ وہ ٹرامیٹک ایکسپیرینس ہے جو ویڈنگ گیسٹ کو وہ دے رہا ہے، تب بھی وہ سوریل میں جاتا ہے نا، وہ وہاں بیٹھا ہوا بھی اسی دنیا میں جا رہا ہے، ادھر ہی خود بھی ادھر ہے اینشنٹ میرینر، وہاں اس کو بھی لے کے جا رہا ہے، اسی دنیا میں لے کے جا رہا ہے۔ ٹرامیٹک ڈس آرڈر اس کو ہوا کیونکہ اس نے اس کو مارا، ایک پرندے کو اس نے مارا، فطرت کی ایک جو ایلیمنٹ ہے، جو فطرت کا جو قانون ہے اس نے توڑا اور اس کا اس نے نقصان کیا ہے۔ سو آئی ہوپ کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر پھر بھی آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہوتا ہے تو آپ ضرور کمنٹ کر کے پوچھیے۔ اس کے بعد بات کریں گے ہم امیجری کی، کبلائے خان کے اندر خاص طور پہ امیجری کیا چیز ہے، کون سی پرٹیننٹ امیجز ہیں۔ آپ اس کی پوئم کو نکال کے رکھیے اور پھر اس کے بعد جب آپ اس کو دیکھیں گے تو آپ کو زیادہ بہتر انداز میں اس کی سمجھ آ جائے گی۔ پہلے ہم بات کریں گے امیجری، یہ کون سی بلا ہے، کیا چیز ہے یہ امیجری، کیا چیز ہے؟ تصویر کشی بھائی، تصویر بنانا، تصویر کشی کرنا۔ کس طرح تصویر کشی ہوتی ہے اس کو تھوڑا سا میں آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ جب آپ اس کو سمجھتے جائیں اس ایلیمنٹ کو تو آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ کیا چیز ہے۔ جب آپ پوئٹری کو جب آپ پڑھتے ہیں تو ادیب جو ہے وہ آپ کے دماغ میں ایک تصویر کریٹ کرتا ہے، اور وہ تصویر وہ کس طرح کریٹ کرتا ہے، وہ پینٹنگ کے ذریعے نہیں بناتا بلکہ الفاظ سے کریٹ کرتا ہے۔
اس تصویر کا جو بننا ہے اس کو امیجری کہا جاتا ہے، یعنی امیجنیٹیولی کریٹڈ تصویر ہوتی ہے۔ اب کس طرح کی تصویریں، یعنی بیسیکلی کوئی نہ کوئی آواز خمسہ اس میں انوالو ہوتا ہے، جس میں آپ آنکھوں کے ذریعے آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں، بظاہر نظر نہیں آتی لیکن ہو سکتا ہے آپ آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں، بظاہر وہ نظر نہیں آتی لیکن ہو سکتا ہے آپ اس کو فیل کر رہے ہوں، بظاہر نظر نہیں آتی، ہو سکتا ہے آپ اس کو ٹیسٹ کر رہے ہوں۔ سو یہ وہ امیجری ہے جو کہ وہ الفاظ کے ذریعے کریٹ کرتا ہے۔ تو کس طرح یہاں پہ کس طرح کریٹ کی گئی، اس پوئم کے اندر 20 امیجز ہیں جو اس نے کریٹ کی ہیں ایس ٹی کالریج نے۔ آپ دیکھیں جب سٹارٹ کریں، جب آپ پوئم کو جب آپ پڑھنا شروع کریں گے تو سب سے پہلے پلیئر ڈوم کی جو کنسٹرکشن ہے اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ سو آپ کے ذہن میں ایک تصویر بن رہی ہے کہ کوئی محل بنایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، کہ ہیڈ آف اسٹیٹ کا محل بنایا جا رہا ہے، خان کا، ٹھیک ہے، کدھر ہے اس کی لوکیشن، اسے وہ جس انداز سے بیان کرتا ہے نا کہ فلانی جگہ پہ 10 miles آف والز اینڈ ٹاورز سراؤنڈ گارڈنز اینڈ سو آن اینڈ سو آن، اس طرح کی چیزیں وہ بتا رہا ہے نا آپ کو، اس کے ساتھ یعنی ڈائریکٹ وہ ڈوم کی بات اتنی اس نے نہیں کی، لیکن آپ کو کنسٹرکشن کے بارے میں انفارمیشن مل رہی ہے، آپ کے دماغ میں ایک تصویر بن رہی ہے۔ پھر جو ریور ایلف ہے اس کی تصویر کریٹ ہوتی ہے کہ کہاں سے گزرتا ہے، کوئی اس کو میئر نہیں کر سکتا، کس طرح کا ہے، اس کے بارے میں آپ کو پتہ چلتا ہے، تصویر بنتی ہے وہ کس طرح کا ہے، کیسا ہے، کہاں سے آتا ہے، کہاں پہنچتا ہے، کدھر سے گزرتا ہے۔ اس کے بعد چیزم کی بات کی جا رہی ہے، ایریا جو قبلہ خان ہے پلیئر ڈوم کے لیے مارک کیا ہوا اندر، ٹھیک ہے، ڈیپ چیزم کی بات ہو رہی ہے ڈاؤن گرین ہل میں، تو وہ بھی آپ کے سامنے ایک تصویر بناتا ہے۔ پھر ایک وومن جو ہے وہ شی از ویلنگ 15 اور 16 لائن کے اندر وہ آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ وہ ڈیمن لور کا انتظار کرے، مون لائٹ وومن ویلز فار ڈیمن لور، تو آپ کو ایک محبوبہ کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ اس کے بعد آگے فاؤنٹین کے بارے میں ہوتا ہے، پہ لائن 17 سے 24 تک آپ کو فاؤنٹین کو اس کی جو فوارہ ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو اس کی تصویر بھی آپ کو ملے گی۔ پھر فریگمنٹس لائک ہیل لائن نمبر 21 کے اندر امیجری ہے۔ پھر گرین اینڈ شیف ہے 22 لائن کے اندر۔ اس کے بعد 25 اور 26 لائنز کے اندر مینڈرنگ ریور کے بارے میں بات کی ہے، اس کی تصویر بنائی اس نے۔ پھر اس نے کیورنز دکھایا 27 28 لائنز کے اندر۔ وار کی پروفیسیز کی گئی ہیں، جنگ کے بارے میں بتایا کہ خوف سا کریٹ کیا گیا ہے 29 اور 30 میں۔ فلوٹنگ ڈوم کی بات کی گئی ہے، وہ بھی ایک تصویر ہے 31 32 33 34 لائنز کو آپ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا۔ پھر اس کے بعد ریئر ڈیوائس کی بات ہو رہی ہے لائن نمبر 35 کے اندر۔ سن اینڈ آئس کی بات ہوتی ہے 36 کے اندر، 36 اور 47 کے اندر بھی۔ پھر ابیسین میڈ کی بات ہوتی ہے 38 سے 49 تک کی لائنز کے اندر ابیسین میڈ کی تصویر۔ پھر اس گانے کی بات ہو رہی ہے ابیسین میڈ کا جو گانا ہے 42 سے 46 لائن کے اندر دیکھیں۔ پھر وہ جو خبردار کرنے والی بات ہے جو وارننگ ہے اس کی تصویر بنائی جا رہی ہے 48 49 میں۔ مینٹل امیج کریٹ ہوتی ہے، دماغ میں جو تصویر بنتی ہے۔ پھر اس کی آنکھیں، اس کے بالوں کی بات ہو رہی ہے پیج لائن نمبر 50 میں۔ پھر میجک سرکلز کی بات ہو رہی ہے 51 میں۔ بند آنکھوں کی بات ہوتی ہے 52 میں۔ پھر پیراڈائز کے ٹیسٹ کی 53 54 میں۔ یہ وہ امیجز ہیں جو اس نے ڈرا کی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح جب آپ خود دیکھیں گے کس طرح اس نے آپ کو تصویر بنا کے دی تو اسی طرح پھر آپ اس کو بنائیں گے بھی، سیم وے یو ہیو ٹو کنسٹرکٹ اٹ، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ اس کو دکھائیں گے کہ یہ تصویر کس طرح بنی ہوئی ہے، ایگزامپلز آپ دیں گے اس کے اندر۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ بس منہ اٹھا کے ٹھیک ہے جی آیا اور آپ نے لکھ دیا، ایسا نہیں ہوگا۔ یو ہیو ٹو ڈرا دا ایگزامپلس، جب بھی کوئی بات کریں گے آپ ایگزامپل دیں گے۔ اچھا، اس کے بعد یہ ٹاپک بڑا امپورٹنٹ ہے، اکثر کوشچن بھی آتا ہے اس کے اندر کہ امیجنیشن اینڈ فینسی ریز کالریج ابو دا لیول آف دا فزیکل۔ امیجنیشن اینڈ فینسی دونوں نے اس کو فزیکل سے ہٹا دیا۔ وہ دیکھیے نا، میں نے بتایا نا کہ اس نے ایک دنیا کون سی امیجنیٹو پاور ہے اس کی جس سے وہ فلائٹ لیتا ہے، فزیکل ورلڈ ہے سامنے اسی میں موجود ہے، وہاں سے وہ امیجنیشن کی فلائٹ لیتا ہے اور وہ نکلتا ہے فزیکل سے نیچرل سے جو ہے وہ بیونڈ فزیکل پہ چلا جاتا ہے، جو سپر نیچرل ہے، میٹا فزیکل میں چلا جاتا ہے، یعنی کہ عام لوگوں کو وہ نظر نہیں آتی، وہ اس طرف لے کے جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو لے کے جانا ہے سارے کا سارا، دس از واٹ
that he did in his poem The Rime of the Ancient Mariner. तो उसको जब आप इस तरह आप देखेंगे ना, इस तरह आप समझने की कोशिश करेंगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि कॉलरिज ने किस तरह ये सारा सिलसिला किया. दो रीजन हैं कि इमेजिनेटिव पावर और नेचुरल सुपर नेचुरल एलिमेंट से इमेजरी क्रिएट करना, ये दो ऐसी चीज़ें जो उसके अंदर मौजूद हैं. बायोग्राफिया लिटरेरिया में भी उसने इन्हीं चीज़ों पर ज़्यादा बात की. सुपर नेचुरलिज्म के ज़रिए वो रीडर के अंदर इंटरेस्ट क्रिएट करता है बेसिकली, और इंटरेस्ट क्रिएट करके उसको फिर लेके जाता है. ठीक है, फिर उसमें इम्प्रूवमेंट लेके आता है. वो लिटरेचर लवर्स को सुपर नेचुरल की पहले वो उसको विनिंग सस्पेंशन ऑफ डिसबिलीफ के चक्कर में डालता है, वहाँ से उसको पकड़ता है, नेचर में लेके जाता है, नेचर से सुपर नेचर में पहुँचा देता है, सो अबव द लेवल ऑफ फिजिक्स पहुँचा देता है. तो ये टेक्निक यानी कि बाकी रीडर्स यानी कि वो इसके ज़रिए वो इंटरेस्ट क्रिएट करके उसको रीडर के इंटरेस्ट क्रिएट करके उसको वहाँ तक पहुँचाता है. वो हमें उसकी जो कहानियाँ वो रियल नज़र आती हैं, नेचुरल नज़र आती हैं, लेकिन उनके साथ साथ उसके अंदर जो थीम्स है ना, अगर उनको देखा जाए तो वो रियलिस्टिक है सारे के सारे. सुपर नेचुरलिज्म का टच मौजूद है उसके अंदर. इमेजिनेटिव पावर की वजह से सारा कुछ कर रहा है. वो रीडर की साइट को वो बेसिकली इंक्रीज करता है सुपर नेचर. मैंने बताया ना कि पहले वो फितरत की दुनिया में होता है, फिर नेचर में लेके जाता है, फिर सुपर नेचर में. दिस इज व्हाट इमेजिनेशन एंड फैंसी रेज्ड कॉलरिज अबव द लेवल ऑफ फिजिकल. इसके दोनों एलिमेंट इमेजिनेशन और फैंसी ने उसको वहाँ से वहाँ तक पहुँचा दिया. इमेजिनेशन फैंसी क्या है? फैंसी क्या? इमेजिनेशन तो उसने दिमाग से मतलब उसने इमेजिन किया, ख्याली तस्वीरें बनाई, लेकिन उसने वो ख्याली तस्वीरें बनाई जो आप ख्याल भी नहीं कर सकते. फैंटास्टिक उसने बनाई, फैंसी वाली बनाई जो आम तौर पे एग्जिस्ट नहीं करती. इन दोनों चीज़ों ने उसको बियॉन्ड फिजिकल कर दिया, उसको फिजिकल के लेवल से उसको उठा के ऊपर रख दिया, ऊपर पहुंचा दिया. ये जो ऊपर पहुंच रहा है ना, इसके बारे में बेसिकली आपने बात करनी है. रीडर्स जो है वो अनबिलीवेबली बिलीव करते हैं, फोर्सिबली कन्विंस होते हैं कि वो उसका जो इमेजिनेटिव रियलिज्म है उसके ऊपर वो बिलीव करें. वो इस तरह वो उसको काबू करता है बंदे को. सो आई होप कि आपको इसकी समझ आ गई होगी. इमेजरी उसने क्रिएट की नेचर वर्ल्ड से, मैंने बताया नेचर से सुपर नेचर एलिमेंट के थ्रू, और जब पहुंचाता है तो उससे आप वहाँ तक पहुंच जाते हैं. आगे बात करते हैं इसका पोएट ऑफ इमेजिनेशन. बार बार बता चुका हूँ, मेरे ख्याल में ये वही बात है ना. इमेजिनेशन का अगर पोएट है तो किस तरह इमेजेस क्रिएट करता है. आपको कुबलाई खान के अंदर मैंने बता दी इमेज क्या चीज़ होती है, मैंने ये भी बता दिया. पहले आप देखें इमेजिनेशन किस चीज़ का, किस बला का नाम है. जैसे मैंने इमेज बताया वही इमेजिनेशन है, और इमेजिनेशन इसकी पोइट्री में किस तरह है उनको आप ज़रूर देखेंगे, उनको आप डिस्कस करेंगे जब आप इस टॉपिक के बारे में बात करेंगे. इमेजिनेशन बेसिकली एक प्रोसेस है जिसके ज़रिए आप इमेजेस क्रिएट करते हैं, बनाते हैं, कॉन्सेप्ट्स बनाते हैं, और ये चीज़ें नॉर्मली जो है ना ये रियलिटी के साथ कंसिस्टेंट होती हैं. रीडर जो अदीब अपनी लिटरेरी पावर्स के ज़रिए क्रिएट करता है. सो मेंटल क्रिएशन होती है दिमाग के ज़रिए. अरिस्टोटल ने खुद ये बात कही थी इमेजिनेशन के बारे में कि ये पोइट की एक पावर है, और ये मेन पर्पस ही पोइट का ये होना चाहिए कि चीज़ों को इमिटेट करे लेकिन अपनी इमेजिनेटिव पावर्स को इस्तेमाल करते हुए. राइम ऑफ एंशिएंट मैरिनर के अंदर रिमार्केबल इमेजिनेशन आपको मिलेगी. बज़ाहिर ये एक मैरिनर की कहानी है, लेकिन इसके सीन्स, कैरेक्टर्स, इंसिडेंट्स और इमेजरी ये सारी की सारी क्रिएटिव है. बाकी पोइम्स के अंदर आप देखें इमेज, तस्वीर, उससे इमेजिनेशन की बात की जा रही है. कॉलरिज इज़ अ पोएट ऑफ इमेजिनेशन. ठीक है, अच्छा. सो आई होप कि आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स यहाँ से जो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सारे के सारे कैटर हो रहे होंगे. अगर कहीं आपको फिर भी मसला आता है तो आप उसको ज़रूर मुझसे पूछ सकते हैं. जब मैंने बात की इमेजिनेशन की तो आप पहले इमेजिनेशन को देखें, इमेजरी को देखें, उसके बाद किस तरह वो क्रिएट करता है. अगर आपसे ये पूछा जाए कि कॉलरिज अ पोएट ऑफ इमेजिनेशन, तो आपको पता हो इमेजिनेशन किस बला का नाम है. उसके बाद इमेजिनेशन उसने पोइट्री के अंदर इमेजिनेशन क्या, इमेजरी क्रिएट करने का नाम है. इमेजरी किस तरह क्रिएट होती है, वर्ड्स के जरिए क्रिएट होती है. वर्ड्स के जरिए आपको तस्वीरें दिखाई जाती हैं. आप देखें वो तस्वीरें आपके पास कैसे बन रही हैं, कहाँ पे बन रही हैं, किस तरह बन रही हैं. वो तस्वीरें आपने इधर ड्रॉ करनी, आपने दिखानी है. ठीक है, जो और आपने फिर हवाले देने, एग्जाम्पल्स आपने कोट करनी है. अगर आप एग्जाम्पल कोट नहीं करेंगे तो डेफिनेटली आपके आंसर की वर्थ कुछ भी नहीं रहेगी. इसके बाद बात करेंगे जो
اگلا جو ایلیمنٹ ہے اس سے ریلیٹڈ ایسٹری کالریج سے ریلیٹڈ، اور دیٹ از ویری امپورٹنٹ ان دا سینس کہ یہ چونکہ اس کی بات ہو رہی ہے رومانٹک پوئٹ کی، رومانٹک پوئٹری کو سمجھنے کے حساب سے بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور اس کے بعد آخری جو چیز ہے وہ ہے ٹورمنٹ اینڈ ڈیجیکشن کی، آلریڈی میں پہلے بات کر چکا ہوں اس پہ، لیکن میں اس کو ضرور ٹچ کروں گا، اور اس کے ساتھ ہی ہم انشاءاللہ اپنی ڈسکشن کو بھی کمپلیٹ کریں گے۔ رومانٹسزم کس بلا کا نام ہے؟ تھوڑا سا بتا دیتا ہوں۔ رومانٹک موومنٹ گو کہ جو ہے نا یہ 19 سینچری کے اندر چلی، نیو کلاسک کے ریوالٹ کے معاملے میں چلی، لیکن رومانٹسزم اس سے پہلے سے تھا، ایک موومنٹ تھی بیسیکلی۔ وہ لوگ سارے کا سارا انہی چیزوں پہ بلیو کرتے جو سامنے نظر آتی ہیں۔ آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے، میں اس کو تھوڑا سا اس طرح رومانٹک کو بیسیکلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، رومانٹسزم موومنٹ کو نہیں بتاتا، تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ رومانٹک کیا چیز ہے۔ آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ کے ذہن میں ایک آئیڈیا ہوتا ہے، آپ جب نیت کرتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں میرا منہ طرف خانہ کعبہ شریف۔ ایک اچھا مسلمان اس کے ذہن میں کیا ہوتا ہے کہ میں نے خانہ کعبہ کی طرف منہ کیا ہوا ہے اور اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ دونوں چیزیں وہ امیجن کر رہا ہوتا ہے۔ سو ہم سب رومانٹک ہیں، یعنی کہ ہم اس دنیا میں نماز اگر صحیح نماز اگر پڑھتے ہیں تو بیسیکلی ہم اس دنیا میں چلے جاتے ہیں، ہم ڈائریکٹ خدا کے ساتھ ہم کلام ہو رہے ہوتے ہیں، ہم اس سے بات چیت کر رہے ہیں۔ سو وی آر آلسو رومانٹکس، کہ ہم امیجنیشن کی ہم، اور اس وقت جب ہم نماز پڑھتے ہیں، دیکھیں اب اس میں بڑے مزے کی بات بتاؤں، آپ نے نماز پڑھی، صلاۃ الحاجت پڑھی، ٹھیک ہے، کوئی تکلیف تھی، کوئی درد تھا، آپ نے نماز پڑھی، بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ آپ نے نماز پڑھی، وضو کیا، نماز پڑھی، اور جب آپ نماز پڑھ کے دعا کر کے جب آپ باہر نکلے، آپ نے سیٹسفیکشن محسوس، سکون محسوس کیا۔ جتنی دیر آپ نماز پڑھ رہے تھے اتنی دیر آپ دنیا کی پریشانیوں سے آزاد تھے، اس وقت تک آپ یہی امیجن کر رہے تھے کہ آپ خدا کے سامنے موجود ہے، ٹھیک ہے، اور خدا کی ہی تعریف کی جاتی ہے نا، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، رب کی تعریفیں ساری کی جاتی ہیں اس کے اندر، اور آپ اس ریئلسٹک ورلڈ سے اسکیپ کر کے وہاں پہ جاتے ہیں، اور جب وہاں پہ جاتے ہیں خدا سے ہم کلام ہوتے ہیں، اور جب واپس آتے ہیں آپ پھر حقیقت کی دنیا میں آتے ہیں، تو اس وقت جب آپ واپس آ کے آپ بہت بدل چکے ہوتے ہیں، اب آپ ان تلخ حقیقتوں کو قبول کرنے کے لیے تیار ہو چکے ہوتے ہیں جنہوں نے آپ کو پریشان کیا ہوا ہوتا ہے۔ میں نے جسٹ ایک ایگزامپل دی ہے۔ رومانٹک پوئٹ بھی بیسیکلی یہی سچویشن ہے، کیٹس کو پڑھیں گے، ورڈزورتھ کو پڑھیں گے، کالریج کو پڑھیں گے، جس بھی رومانٹک پوئٹ کو پڑھیں گے، ان کے ساتھ بھی یہی ہے، امیجنیشن کی فلائٹ لیتے ہیں، فطرت کی دنیا میں چلے جاتے ہیں، کوئی فطرت کی دنیا میں جاتا ہے، کوئی سپر نیچر مافوق الفطرت کی دنیا میں جاتا ہے، اور جب وہاں سے وہ واپس آتے ہیں تو وہ زیادہ میچور ہو چکے ہوتے ہیں، فطرت کے ساتھ محبت کرتے ہیں، فطرت کی بنائی ہوئی چیزوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں اور اسکیپ کرتے ہیں، لیکن وہ اسکیپ ٹیمپریری ہوتا ہے، وقتی طور پہ جاتے ہیں۔ سو کالریج کی پوئمز کا بھی یہی سلسلہ ہے کہ جب وہ امیجنیشن میں گیا، دوسری دنیا میں گیا، تو پھر سپر نیچر میں گیا، تو پھر وہ حقیقی دنیا سے اسکیپ کر چکا تھا، وہاں اس نے فطرت کی رعنائیوں کی اس نے تعریف کی، بیوٹی کی اس نے تعریف کی، اس نے اسکیپ کیا، اور وہاں جا کے پھر جو کچھ اس نے دیکھا، جب وہ واپس آئے تو بہت بدل چکا تھا۔ یہ وہ جو تبدیلی، دیٹ از واٹ رومانٹک پوئٹ، رومانٹک پوئٹری کی صورت میں آپ کو ملتی ہے۔ دیکھیں یہاں پہ پھر کس طرح، اب اس پوئم کے اندر، اس ایک پوئم کے اندر، درائم آف دا اینشنٹ میرینر کے اندر کس طرح ہے، جب پوئم سٹارٹ ہوتی ہے اس وقت آپ کہاں پہ ہوتے ہیں، ریئلسٹک ورلڈ کے اندر ہوتے ہیں، وہ ویڈنگ گیسٹ کے ساتھ جب بات چیت کرتا ہے تو آپ کو امیجنیشن کی فلائٹ کرا کے دوسری دنیا میں لے جاتا ہے، جہاں پہ آپ فطرت کی رعنائیوں کو دیکھتے ہیں، حقیقت کی دنیا سے آپ اسکیپ کر چکے ہوتے ہیں، آپ فطرت کی رعنائیوں کو دیکھتے ہیں، ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں، اور جب آپ واپس آتے ہیں تو آپ بدل چکے ہوتے ہیں، آپ بہت کچھ سیکھ چکے ہوتے ہیں، اور وہ ساری چیزیں امیجنیٹیولی وہ کریٹ کرتا ہے، جو کچھ کرتا ہے وہ امیجنیٹیولی کریٹ کرتا ہے، اور جو امیجنیٹیولی کریٹ کرتا ہے، کریٹ کر کے وہ آپ کو وہ دکھاتا ہے۔ لیکن کسی کو آپ یاد کرتے ہیں، یاد کر کے آپ کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں، کیتھارسس ہوتا ہے، تو وہ بھی امیجنیشن کی وجہ سے ہوتا ہے، تکلیف تو نہیں ہوتی، کسی نے آپ کو زخمی تو نہیں کیا، کسی نے مارا پیٹا نہیں، ویسے ہی بیٹھے بیٹھے آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل آئے، امیجنیشن کی وجہ سے نکلتے ہیں، تو آپ اتنا اس کے اندر ڈوب جاتا ہے اس امیجنیشن کے اندر۔ یہاں پہ بھی یہ سچویشن ہے کہ اس طرح وہ ڈبوتا ہے، ٹھیک ہے، اس ویڈنگ گیسٹ کو اس طرح وہ اس کے اندر محو کرتا ہے کہ وہ دوسری دنیا میں جاتا ہے۔ یہی سب کچھ ہے اس کے اندر ایز اے پوئٹ، ڈیٹیل کے ساتھ جب تک آپ ٹاپک نہیں پڑھیں گے تو آپ کو شاید سمجھ نہ آئے، لیکن میں نے جو ایکسپلین کر سکتا تھا میں نے کوشش کی کہ ہو جائے آپ کو۔ اس کے بعد ٹارمنٹ اینڈ ڈیجیکشن، میں نے مجھے شروع میں بات کی سوریل کی بات کی نا، سوریل اور کانشیس کی،
اس کے اندر یہ بیسیکلی یہ چیز ہے، ٹارمنٹ اور ڈیجیکشن اسی کے اندر ہے کہ سویئر فزیکل اور مینٹل سفرنگ ایک طرف، ٹھیک ہے، ٹارمنٹ اس کو کہا جاتا ہے، اور ڈیجیکشن کہا جاتا ہے سیڈ اینڈ ڈپریس اسٹیٹ، لو اسپرٹس، اور یہاں سے اٹھاتا ہے وہ ٹارمنٹ اور ڈیجیکشن سے اٹھاتا ہے، اٹھا کے دوسری دنیا میں لے کے جاتا ہے۔ اب یہ چیزیں پھر وہ دکھاتے ہیں، تو عام طور پہ جو ریئلسٹک ورلڈ ہے وہ ہے نا، لیکن وہ دکھا رہا ہے فزیکل اور مینٹل سفرنگ جو ہے وہ اس کی دکھاتا ہے رائم آف اینشنٹ میرینر کے اندر، وہ دکھاتا ہے ٹارمنٹ کس طرح گزرا، فطرت کی اس ایلیمنٹ کو، سپر نیچرل ایلیمنٹ کو جب اس نے احترام نہیں کیا، جب اس نے اس کو نقصان پہنچایا، تو اس کے بعد کیا ہوا، اس نقصان پہنچانے کی وجہ سے اس کو یہ سب کچھ اس میں سے گزرنا پڑا، ٹارمنٹ اور مینٹل سفرنگ میں سے اس کو گزرنا پڑا، اور اس کی حالت یہی ہو چکی تھی، سیڈ اور ڈپریس اسٹیٹ میں آ گیا تھا، لو اسپرٹس، ڈیجیکشن میں پہنچ چکا تھا وہ، ٹھیک ہے۔ وہی کہانی آپ نے بیسیکلی وہی رائم آف اینشنٹ میرینر اس طرح بتانا ہے کہ سویئر فزیکل پین یا مینٹل سفرنگ ملے، کہاں ملی اسے، وہی جو اس کے سارے ساتھ والے چھوڑ گئے، سارے حالات اس میں سے گزر گئے، اس کے بعد وہ سیڈ، جب واپس دنیا پہنچا، ریئل ورلڈ میں پہنچا، تو سیڈ اور ڈپریس اسٹیٹ میں آ چکا تھا۔ دس از آل اباؤٹ ٹوڈے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کے ذہن میں پھر بھی کوئی سوال ہوتا ہے تو آپ اس کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں۔ یہ تو جسٹ کالریج کے اوپر ایک جسٹ تعارف تھا، میری جو آن لائن کلاسز ہوتی ہیں ان میں اسی طرح یہی طریقہ کار ہوتا ہے میرا، میں ڈیٹیل کے ساتھ چیزوں کو ایکسپلین کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ گو کہ وہاں پہ آڈیو براڈ کاسٹ لیکچرز ہوتے ہیں، لیکن طریقہ کار یہی ہے، یہی طریقہ کار ہے، وہ لیکچرز نوٹس کے ساتھ انٹیگریٹڈ ہوتے ہیں، یہاں پہ میں نے پوائنٹس رکھے ہوئے ہیں، جسٹ آپ کی ریویژن کی خاطر، چونکہ آپ ساری چیزیں پڑھ چکے ہیں اس لیے آپ کو وہی چیزیں ادھر ایلیبریٹ کی گئی ہیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے ضرور، ٹھیک ہے، اور محنت کیجیے گا۔ میری بھی یہی دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔